الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين بارگاہ رسالت میں یہ درود و سلام کا نذرانہ پیش کرم بار بار پڑھن پڑھن تو صلی اللہ سیدنا و شفیعنا حبیبنا مولانا محمد باری وسلم صلاتا و سلاما علیہ یا رسول اللہ صلاتا و سلاما علیہ یا حبیب اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم حضرات اللہ تبارک و تعالی نے ہم تمام کے اوپر جس طریقے سے نماز فرض کی ہے اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالی نے ہم تمام کے اوپر حج بھی فرض فرمایا. آج سے پانٹ در پانٹ آپ کے سامنے حج کے مسائل بیان کیے جائیں، کیونکہ مہینے کی مناسبت سے آپ کے سامنے کچھ جو بھی چیزیں حج کی ہیں آپ اسے جان کر اس پر عمل کریں، کیونکہ اللہ کی بارگاہ میں تو ہم تمام کو یہ بھی دعا کرنا چاہیے کہ مولا کریم کم سے کم ایک مرتبہ تو حج بیت اللہ نصیب فرما. اور جب ہمارے سامنے حج کے مکمل مسائل اور فضائل رہتے ہیں نا، کسی بھی چیز کی اہمیت اس وقت ہوتی ہے جب اس کو ہم اچھے سے پڑھ لیں، اس کو ہم اچھے سے جان لیں. نماز کی اہمیت آپ کے دل و دماغ میں اس وقت آئے گی جب آپ نماز کو پہچان لیں گے کہ نماز سے کیا فائدہ ملتا ہے. ایسے ہی ماں باپ کی اہمیت آپ کے دل میں اس وقت آئے گی جب آپ ماں باپ کی تعظیم کو قرآن و حدیث سے جان لیں کہ ماں کی تعظیم میں کیا ہمیں ملتا ہے، باپ کی تعظیم میں کیا ہمیں فائدہ مل رہا ہے. آج ہمارا معاشرہ تو رونے کا دل کرتا ہے کہ ایک چھوٹا سے بیٹے کو ماں پال کر بڑا کرتی ہے، اسے دودھ پلاتی ہے، اس کی ہر مصیبتوں کو اپنے اوپر لے لیتی ہے، لیکن جب وہ بچہ بڑا ہوتا ہے تو اپنی ماں کے ساتھ زبانیں لگاتا ہے. اور یہاں تک معاشرے میں یہ پھیلا ہوا ہے کہ وہ بچہ کو اگر ماں باپ صحیح تعلیم دینا چاہتا ہے تو اس کو جواب تو دیتا ہی دیتا ہے، کبھی کبھی ہاتھ بھی اٹھا دیتا ہے. حالانکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے مسلمانوں تمہیں جنت اور جہنم دنیا ہی میں مل جائے. تم اگر جنت اور جہنم خریدنا چاہتے ہو تو تمہیں دنیا ہی نصیب ہو جائے. صحابہ کرام نے پوچھا، یا رسول اللہ جنت اور جہنم تو مرنے کے بعد ہے، حساب و کتاب کے بعد ہے، لیکن یہ دنیا میں جنت اور جہنم کا کیا سوال؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، وہ سوال کا صحابہ کرام کی بارگاہ میں جواب دیا کہ میرے صحابہ اگر تم اپنے والدین کو محبت کی نگاہ سے دیکھ لو تو تمہارے نام اعمال میں جنت فکس ہو جائے، اور اگر تم اپنے ماں باپ کی ذرا سا بھی نافرمانی کر لیا تو اب تمہاری نیکی ایک طرف رکھی جائے گی، تمہاری نیکی کا اعتبار نہیں ہوگا بلکہ تم نے جہنم کو دنیا میں خرید لی. آج کوئی ذرا سا اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر بولے کہ کیا ایسی عزت ہم ماں باپ کی کرتے ہیں؟ ہمارا باپ متقی ہے، پرہیزگار ہے، مگر اس کے بیٹے نافرمان بھی کرتے ہیں. وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ معاشرہ نہیں ہے. آپ یہ دعائی نہیں دے سکتے کہ ہمارا معاشرہ خراب ہے، لوگ خراب ہیں، ہم ان کے پاس بیٹھتے ہیں جاتے ہیں. معاشرہ خراب نہیں ہوتا، معاشرے کو تم بدلو. کیا آپ کو معلوم ہے کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ المکرمہ کی سرزمین پہ آئے تھے تو کیسا تھا معاشرہ؟ ایسا معاشرہ تھا، گنڈا گردی کا تھا، ہر طرف شراب خوری تھی، زناکاری عام تھی، ہر طرف ظلم و ستم کے بازار گرم تھے. مگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اکیلے آ کر کے ان تمام معاشرے میں محمد عربی کا دین پھیلا دیا اور معاشرے کو خود بنایا، معاشرے میں ٹھہرے رہے. اپنے آپ میں ہوتا ہے
بدلنے کا، معاشرے کو صحیح اور سلامت رکھنے کا، جب آپ ان چیزوں پر عمل کرتے جائیں گے نا، تو آپ کی عبادت میں بھی لذت محسوس ہوگی، آپ کی عبادت میں چاشنی محسوس ہوگی، اور ان تمام چیزوں کو یعنی جو میں نے بتایا، یعنی ماں باپ کی محبت، معاشرے کی برائی، اپنے بڑوں کے آداب، تعظیم و تربیت، علم، ان تمام چیزوں کا اگر کسی عبادت میں اگر درس ملتا ہے تو وہ عبادت حج ہے. اگر ان تمام چیزوں کی اگر کسی عبادت میں درس اگر ہمیں مل رہا ہے تو وہ عبادت کیا ہے؟ حج ہے. میں انشاءاللہ اس کی تفصیل بیان کروں گا کہ ان عبادت کا یعنی ان برائیوں کو ختم کرنے کا درس حج میں کیسے ملتا ہے. میں اسی لیے آپ کے سامنے یہ بیان ٹاپک چھیڑا تاکہ آپ لوگوں کو معلوم ہو کہ عبادت کا اصل مقصد گناہوں کو دور کرنا، عبادت کا اصل مقصد کسی کے اوپر انگلی نہیں بلکہ ان کو سدھارنا، اور بہتر یہ ہے کہ پہلے خود سدھر جائیں اس کے بعد دوسروں کو سدھاریں. ایسا نہیں کہ ہم رات رات بھر جاگ کر کے کٹوں پہ زندگی گزار رہے ہیں اور صبح میں جب ہم اٹھتے ہیں تو ہم دوسروں پہ انگلیاں اٹھانا شروع کر دیتے ہیں. ایسا نہیں، پہلے خود سدھرو، پہلے خود کے اندر ایمان کامل بٹھاؤ، خود کے اندر ایمان کی روشنی پیدا کرو، کیونکہ جب تک آپ کا دل ایمان والا رہے گا، قسم خدا کی ایک لفظ بولو گے تو وہ لفظ دوسروں کے دل میں تیر کی طرح چبھے گا اور وہ تمہارے اعمال پہ اور تمہاری باتوں پہ عمل کرتا ہوا نظر آئے. مگر نہیں، آج ہم ایک دوسرے کی بس ٹپنی کرتے شروع ہو جا رہے ہیں. یہ کیسا چل رہا ہے؟ ہم اپنے آپ کو نہیں دیکھتے کہ ہم کیا کر رہے ہیں. کوئی بھی بندہ کوئی ہے یہاں بولتا ہے ہم پانچوں وقت کی نماز نہیں پڑھ، بولتا ہے کہ نہیں اس میں یہ چیز دور ہو گئی، ہمارا یہ کام پڑ گیا. خدا کی بارگاہ میں جب اللہ سوال کرے گا کہ میں نے تجھے پانچوں وقت کی نماز دی تھی تو اس وقت کیا جواب ہوگا کہ میں کاروبار میں لگا ہوا، نماز میں نظر نہیں آتی. کوئی بھی بندے مومن ہو، چاہے وہ چھوٹا ہو یا بڑا ہو، بالغ ہونا چاہیے. کوئی بھی بندے مومن ہو، چاہے وہ کسی بھی مرتبہ ذکر کا ہو، کوئی بھی حیثیت کا ہو، ان تمام کے اوپر نماز فرض ہے، کسی کے لیے نماز میں چھٹکارا نہیں. اسی لیے ہم کو چاہیے کہ جس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے اوپر نماز کو فرض قرار دیا، اسی طرح ہم تمام کے اوپر اللہ نے حج کو بھی فرض قرار دیا. میں نے آپ کے سامنے آیت کریمہ پڑھی، اتم الحج والعمرۃ للہ، یعنی حج اور عمرہ کو اللہ کے لیے پورا کرو، یہ قرآن کہتا ہے. اب آئیے، سب سے پہلے جب ہم حج کرنے کے لیے جاتے ہیں تو حج کا معنی کیا ہے، میننگ کیا ہے؟ تو اللہ ابن اسیر جسری رحمت اللہ علیہ اپنی کتاب میں لکھتے ہیں، کتاب کا نام ہے نہایا، جلد ایک صفحہ نمبر 40 پہ فرماتے ہیں کہ حج کا ڈکشنری میں معنی ہے ارادہ کرنا، ارادہ کرنا حج کا. اور اگر اصطلاح شرع میں یعنی شریعت، ایک ہوتا ہے لغوی معنی اور ایک ہوتا ہے اصطلاحی معنی. لغوی معنی کا مطلب یہ ہے کہ عام معنی جو ڈکشنری میں لکھا رہتا ہے، تو ارادہ کرنا معنی ہوتا ہے. اور شریعت میں ہوتا ہے کسی معین چیز کی طرف ارادہ کرنے کو حج کہتے ہیں، کسی بھی معین چیز کی طرف. اور معین چیز کی طرف کیا کرتے ہیں؟ خانہ کعبہ کے طواف کی طرف ارادہ کرتے ہیں، بیت اللہ کی طرف جانے کا ارادہ کرتے ہیں، صفا مروہ، عرفات، ان تمام چیزوں کی طرف ہم ارادہ. تو یہ ایک معین چیز ہے، مخصوص چیز ہے، تو اس مخصوص چیز کی طرف ارادہ کرنے کو حج کہا جاتا ہے، یہ اصطلاح شرع ہے. اور علامہ ابن حمام فرماتے ہیں کہ کسی بھی معظم اور تعظیم والی چیز جو ہو، معظم چیز، تو معظم چیز کی طرف ارادہ کرنے کا نام حج ہے. معظم اور تعظیم والی چیز کا ارادہ کرنے کا نام کیا ہے؟ حج ہے. اب یہاں پر رکھیے، تمام علماء کرام کا اسی بات پر اتفاق ہے کہ جو مکرمہ ہو، تعظیم والی ہو، عزت والی ہو، اس چیز کی طرف ارادہ کرنے کا نام حج ہے. اب اس کا یہ مطلب نہیں کہ ہم اگر درگاہ شریف کی طرف بھی ارادہ کر رہے ہیں تو حج ہو جائے گا، اس کا یہ مطلب نہیں. معظم چیز کا مطلب یہ ہے کہ وہ مخصوص چیز جس کو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بنایا، جس کو حضرت اسماعیل اور حضرت ابراہیم نے بنایا، اس کی تفصیل آگے آئی، اس معظم چیز کی طرف ارادہ کرنے کا نام حج ہے.
ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اور حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام، یہ دونوں اللہ کے مقرب رسول ہیں، ایک جن کا لقب خلیل اللہ ہے اور ایک جن کا لقب سبیح اللہ ہے، یہ بہت معظم اور معزز رسولوں میں سے ہیں۔ فرمایا گیا کہ سب سے پہلا گھر جو دنیا میں بنا وہ بیت اللہ تھا، خانہ کعبہ تھا، لیکن جب طوفان نوح آیا، یعنی نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے 70 اپنے ساتھیوں کے ساتھ کشتی تیار کیا اور اس کشتی میں تمام اپنے چاہنے والوں کو اس کشتی میں بٹھا لیا، باقی تمام پانی کا سیلاب آ چکا تھا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس معظم گھر کو اٹھا لیا، یہ روایتوں میں آیا ہے، معظم گھر کو اٹھا لیا۔ اب اس سے پہلے بھی حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے دور میں بھی تھا اور تمام انبیاء کرام کے دور میں یہ گھر تھا، لیکن کیا ہے، جب طوفان نوح آنے کے بعد اس معظم گھر کو اٹھا لیا، بعد میں حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو حکم ہوا کہ ایک معظم اور مقرم گھر بنا، تو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اور حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام ڈھونڈنے لگے کہ اس گھر کا نقشہ کہاں تھا، کہاں پر یہ گھر تھا۔ بعد میں جب مکمل ہو گیا، ڈھونڈ لیا، تو حضرت ابراہیم اور حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام نے اس گھر کے نقشے کو دیکھ کر ایک گھر تیار کیا جس کا نام بیت اللہ رکھا۔ یہ روایتوں میں بات آئی۔ اب ذرا یہ گھر کو اگر دیکھا جائے تو وہ گھر اینٹ کا تھا، کوئی بھی گھر بنائے تو کس کا تھا، اینٹ کا تھا۔ انسان عقل سے سوچے گا تو اس کے اوپر پردے لگے ہوئے، اینٹ ہے، پتھر ہے، ایک سب بات ہے، لیکن پھر بھی وہ عبادت کے لیے اس چاروں طرف چکر لگاتا ہے۔ وجہ کیا ہے اسی چکر لگانے کی، آخر وجہ کیا ہے؟ کسی دوسری جگہ اگر چکر لگائے تو ہمارا حج نہیں ہوگا، لیکن اگر وہ محسوس کر کے ہم چکر لگائے تو حج ہو جائے گا۔ کیوں؟ اس لیے کہ قرآن میں فرمایا گیا کہ آؤ، اور آ کر کے کیا فرمایا گیا کہ اس یرفع ابراہیم القواعد من البیت و اسماعیل، سورہ بقرہ آیت نمبر 127 فرمایا کہ جب حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل علیہ السلام بیت اللہ کی بنیادوں کو بلند کر رہے تھے، کیا بلند کر رہے تھے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم دیا سورہ بقرہ آیت نمبر 125 میں کہ اس جعل البیت مثابۃ للناس وعامرا من تخذوا من مقام ابراہیم مصلى، فرمایا اور یاد کرو جب ہم نے بیت اللہ کو لوگوں کا مرجع اور جائے امن بنایا، لوگوں کا مرجع یعنی ٹھہرنے کی جگہ بنایا، اور مامون والا بنایا، امن والا یعنی وہاں پر سانپ بھی نہیں مار سکتے، مامون والا وہاں پر کوئی شیر کا شکار بھی نہیں کر سکتا، مامون والا کوئی جو بھی نہیں مار سکتا، یہ جائے امن بنایا لوگوں کے لیے۔ اور حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام جس پتھر پہ ٹھہر کر اس گھر کی تعمیر فرما رہے تھے، تو پروردگار عالم نے فرمایا واتخذوا من مقام ابراہیم مصلى، اور اے لوگوں جس جگہ پہ ٹھہر کے حضرت اسماعیل جو گھر بنا رہے تھے اس جگہ پر تم نماز پڑھو، دو رے گا کیا کرو، نماز پڑھو۔ اب ذرا دیکھنا کہ پروردگار عالم نے حضرت اسماعیل اور حضرت ابراہیم کے ہاتھ لگے اس گھر میں، کیا لگا، ہاتھ لگا، تو پروردگار عالم نے کائنات میں سارے گھروں سے افضل گھر بنا دیا۔ کیوں؟ اس لیے کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا ہاتھ لگا، اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کا ہاتھ لگا تھا، اور جس جگہ پہ ٹھہرے پروردگار عالم نے اس جگہ پہ نماز پڑھنے کا حکم دیا۔ اس جگہ کی تفسیر کے بارے میں، اس آیت کی تفسیر میں علامہ جلال الدین سیوطی درر منصور میں لکھتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس جگہ پہ نماز اس لیے پڑھنے کے لیے کہا کہ اے لوگوں وہاں پر پتھر کی تعظیم محسوب نہیں تھی بلکہ نبی کی تعظیم محسوب تھی، اس لیے پروردگار عالم نے وہاں پر دو رکعت نماز پڑھنے کے لیے فرمایا، اور یہ ارشاد فرمایا کہ یہاں پر جہاں پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یا دیگر انبیاء کرام علیہ السلام کے قدم ناز رکھ جائیں وہاں پر تعظیمًا ادب سے ٹھہرنا اور ادب کے ساتھ وہاں پر ٹھہر کر کے اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعائیں کرنا ان کے وسیلے سے یہ بھی جائز ہے۔ یہ کون؟ میں نہیں کہہ رہا ہوں، علامہ جلال الدین سیوطی فرماتے اس آیت کی تفسیر میں۔ کیوں؟ اگر مانا جائے، انہوں نے ایک دلیل دیا ہے کہ اگر مانا جائے کہ وہاں پر پتھر کی تعظیم ہے، اگر یہ بات مان لی جائے کہ وہاں پر پتھر کی تعظیم ہے، تو پتھر کائنات
نبی کے قدم پڑے ہو وہاں وہاں ہماری تعظیمت جھکنا بھی جائز ہے اور تعظیمت کھڑے ہونا بھی جائز ہے. اور اس کی دلیل دیتے ہوئے اللہ جلال الدین سیوطی فرماتے ہیں کیونکہ قرآن کہتا ہے لا اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد, ان کی دلیل دیتے ہوئے فرماتے ہیں اس لیے کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے نبی کو مکہ میں اتارا تو اس وقت اتارنے سے پہلے مکہ کی قسم نہیں فرمائی, مکہ کی قسم نہیں فرمائی, جب اتارا تو اللہ نے فرمایا لا اقسم بهذا البلد, اے محبوب اس شہر کی قسم, اے محبوب اس شہر کی قسم. کیوں قسم ہے اس شہر کی؟ وانت حل بهذا البلد, اس لیے کہ آپ اس شہر میں موجود ہیں. انت حل بهذا البلد, اس لیے کہ آپ اس شہر میں موجود ہیں. تو امام جلال الدین فرماتے ہیں کہ اس لیے اس مکہ کو عظمت نبی کے اترنے کی وجہ سے ملی تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قسم فرما دیا. تو اس لیے جہاں جہاں نبی اترتے گئے وہاں وہاں وہ جگہ عظمت و تعظیم والی ہوتی چلی گئی. تو پتا کیا چل گیا کہ حج جو ہے, حج جو ہے یہ نبیوں کی اداؤں کا نام ہے. یہ حج صرف نبیوں کی نہیں ولیوں کی بھی اداؤں کا نام ہے. میں بھی آگے بتاؤں گا یہ حج صرف نبیوں کی اداؤں کا نام نہیں بلکہ ولیوں کی بھی اداؤں کا نام ہے. اور جب ہم حج کی تعظیم اور حج کی تربیت کو اپنے سینوں میں بسائیں گے تو انشاءاللہ ولی سے بھی محبت ہو جائے گی اور نبی سے بھی محبت ہو جائے گی. تو پتا کیا چلا کہ حج کسی معظم چیز کی طرف ارادہ کرنے کا نام, یہی تو حج ہے. اب آئیے کچھ چیزیں حج میں واجب ہیں اور کچھ چیزیں سنت ہیں اور کچھ چیزیں ان کی شرط ہیں اور نفل ہیں. پہلے میں ان چیزوں کو آپ کے سامنے بیان کروں. اب دیکھنا کہ حج کے لیے جو شرط ہے یعنی کس کے اوپر حج فرض ہے, کون لوگ حج کے لیے مشروع ہو سکتے ہیں, کن کے اوپر حج شرط ہے, حج کے لیے شرائط کیا ہے. سب سے پہلے مسلمان ہونا, حج کس پر لازم ہے, کس پر ضروری ہے, کہ سب سے پہلے مسلمان ہونا ایک. دوسرا یہ ہے کہ حریت ہونا, حریت کا مطلب آزاد ہونا, غلام پہ نہیں. اگر غلام ہے تو اب اپنے آقا سے اجازت لے کر حج کرنے کے لیے جائے گا, اگر اس کا آقا اجازت نہیں دے رہا ہے تو اب وہ حج نہیں کرے گا, تو آزاد ہونا. تیسرا یہ ہے کہ عقل مند ہونا, پاگل نہیں ہونا, یہ حج کے شرائط بیان کرو. چوتھا یہ ہے کہ بالغ ہونا, بالغ کا مطلب 12 سال کی کم سے کم عمر ہو. اب ہم لوگ کیا ہے چھوٹے بچے کو بھی لے کر چلے جاتے ہیں لیکن حج ان کے اوپر شرط نہیں. ہاں اور سب سے بڑی شرط یہ ہے کہ حج کی استطاعت وہ اس کے پاس, یعنی اتنا پیسہ مال دولت ہے کہ وہ حج کر سکتا ہے اپنی ضروریات کو پورا کرنے کے بعد, اتنا مال دولت ہو اس کے پاس کہ وہ حج کر سکتا ہے. یہ حج کے واجب ادا کی شرائط ہے. یہ اب یہ تو شرط ہوا حج پر کیونکہ اوپر حج فرض ہے. اب یہ کہ اب یہ حج ہے یہ واجب یہ ہے حج کے کہ سب سے پہلے وجوب ادا کے شرائط کیا ہے, یعنی حج ادا کب ہوگا, اس کے لیے بھی شرائط یہ ہے کہ احرام کا ہونا. سب سے پہلے جو احرام باندھتے ہیں نا وہ احرام کا ہونا. اب احرام میں کپڑے بھی اپنے ہوں گے وہ آگے میں بیان کروں گا, ابھی میں مسئلہ بیان کر دوں گا احرام ایک. دوسرا یہ ہے کہ مکان, یعنی چاہے جہاں پہ ہم جا رہے ہیں وہ مکان ہونا, اور ایک وقت مخصوصا ہونا. وقت مخصوصا یعنی حدیث اور قرآن میں جو وقت حج کے لیے مقرر کیا گیا ہے اسی وقت میں حج کرنا, جیسے 9 ذی الحجہ ہے وہ وقوف عرفہ ہونا چاہیے, 8 ہے منا میں جانا چاہیے, 11 ہے یہ عرص ہے قربانی کرو, یعنی جو اوقات اس کے لیے مقرر کیے گئے ہیں ان اوقات میں ہی حج ہو سکتا ہے. اگر حج کے اوقات چلے گئے ہم جا کر کے لاکھ طواف کرتے رہے عرفات میں ٹھہرے رہے تو ہمارا حج نہیں ہوگا عمرہ ہوگا. سمجھ میں آئے گا؟ ہاں. اب حج کے کچھ رکن ہوا کرتے ہیں جس کو ادا کرنا بالکل فرض ہے, اگر اس نے ادا نہیں کیا تو حج ہی نہیں ہوگا. ادا رکن کیا ہے؟ سب سے پہلا رکن وقوف عرفات, وقوف عرفات ہے. اگر کوئی شخص یعنی عرفات میں ٹھہرنا, میدان عرفات جو ہوتا ہے وہاں ٹھہرنا, اگر کوئی شخص
یہ بھی ایک رکن ہے حج کے، طواف زیارت، جیسے جاتے ہیں زیارت کرتے ہیں خانہ کعبہ بھی طواف کر لینا، یا کوئی شخص اگر نہیں کر سکا تو بعد میں بھی طواف کر سکتا ہے طواف زیارت۔ اور یہ تو حج کے ارکان ہو گئے، واجبات میں سے کیا ہیں؟ سب سے پہلا واجبات میں سے میقات، میقات، میقات کیا؟ یعنی جو جگہ مقرر کیا گیا ہے، جیسے ہم اہل یمن کہلاتے ہیں تو اہل یمن کے لیے ہمارا میقات یلملم ہے، ایک جگہ یلملم۔ مدینے والوں کے لیے ذوالحلیفہ ہے، شام والوں کے لیے ذات حلف ہے، یہ سب ہے، ایک میقات ہے۔ تو اگر ہم احرام باندھ لی، احرام باندھنے کے بعد اگر ہم نے میقات سے پہلے حج یا عمرہ کی نیت نہیں کی اور ہم میقات میں داخل ہو گئے، یعنی یلملم کے پار ہو گئے، تو ہم پر دم واجب ہو، ہم پر کیا ہے؟ دم واجب ہوگا، یعنی ایک برقع کاٹنا ہوگا۔ اگر اس سے پہلے احرام بھی باندھ لینا ہے اور احرام کی نیت بھی کر لینا، بہتر یہ ہونا چاہیے اگر کوئی شخص حج کے لیے جا رہا ہو تو بہتر یہ ہے کہ وہ گھر سے احرام باندھ لے، نیت نہ کرے، نیت نہ کرے۔ جب وہ بیٹھے جا کر کے کہیں تو اس میں پلین میں یا کہیں بھی بیٹھے، تو آپ ایئرپورٹ پہ دو رکعت نماز پڑھ سکتے ہیں، ایئرپورٹ پہ جب دو رکعت آپ نماز پڑھ لیں، اس کے بعد کیا ہے، آپ پلین میں بیٹھنے کے بعد نیت کر لیں کہ میں نے عمرہ کی نیت کی یا حج کی نیت کی، تو یہ دو نیت کر لے، اس کے بعد حج ہو جائے۔ احرام، میقات سے پہلے احرام بھی باندھنا ہے، صرف احرام باندھنا کافی نہیں ہے، بلکہ میقات سے پہلے احرام باندھ کر عمرہ یا حج کی نیت کرنا بھی آپ کے لیے ضروری ہے، یہ واجبات ہے۔ اور تیسرا کیا ہے واجبات میں سے؟ غروب آفتاب تک، یعنی جو آفتاب غروب ہوتا ہے، ڈوبتا ہے، غروب آفتاب تک میدان عرفات میں بہنا، یہ بھی واجب ہے۔ ایک تو ارکان ہے یہ، لیکن کیا ہے، وہاں پر غروب آفتاب تک رہنا کیا ہے، واجب ہے۔ بعض لوگوں کو یہ ہوتا ہے کہ عصر کے بعد ہی نکل جاتے، لیکن نہیں، اگر کوئی شخص عصر کے بعد نکل گیا تو اب وہاں پر کیا ہے، اس کا حج کم دینا لازم آئے گا، ٹھہرنا تو ہو جائے گا عرفات میں، لیکن کیا ہے، عصر سے پہلے، عصر کے بعد نکل گیا یا مغرب سے پہلے نکل گیا، تو اب اس کے اوپر دم دینا ایک بڑا ضروری ہو جائے۔ تو اسی لیے فرمایا گیا کہ غروب آفتاب کے بعد نکلو، یعنی مغرب، اور مغرب اور عشاء کی نماز جا کے مزدلفہ میں ایک ساتھ پڑھنا ہے، اس لیے غروب آفتاب کے بعد نکلنا ہے۔ اور وقوف مزدلفہ، یعنی مزدلفہ میں ٹھہرنا، یہ بھی واجب۔ صفا مروہ میں دوڑنا، یہ بھی واجب ہے۔ شیطان کو منا میں کنکریاں مارنا، یہ بھی واجب ہے۔ اور سر منڈھانا یا بال کٹانا، منڈھا بھی سکتے ہیں، ایک بال کٹا بھی سکتے ہیں، کوئی حرج نہیں، بہتر افضل یہ ہے کہ منڈھا لیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ جتنے بال آپ کے گریں گے اتنی نیکیاں آپ کے جسم سے، اتنی برائیاں آپ کے جسم سے دور ہوتی جائے گی، اور اللہ اس کے بدلے میں نیکیاں آتا ہے۔ اور غیر مکی کے لیے طواف صدر کرنا، غیر مکی، یعنی کوئی شخص اگر مکہ والا نہیں ہے، ہندوستان سے جا رہا ہے، تو سب سے پہلے اگر خانہ کعبہ پہ نظر پڑے تو سب سے پہلے طواف کرے، کیونکہ یہ طواف صدر کہلاتا ہے، ٹھیک ہے، غیر مکی کے لیے۔ یہ تمام چیزیں حج میں واجب ہیں، اس کے چھوڑنے سے آپ کے اوپر دم واجب ہو جائے گا، جب تک آپ دم نہیں دیں گے۔ دم کا مطلب ایک بکرا ذبح کرنا اللہ رب العزت کی بارگاہ میں۔ اب بہت سارے سوال کرتے ہیں، ارے اس نیکی کا تعلق بکرے سے کیا ہے؟ تو ان کو جواب یہی دینا، بس اللہ کے رسول نے فرما دیا، ماننا ہمارا ایمان۔ کیوں، کیسے؟ یہ ہماری عقل کرتی، کیوں اور کیسے؟ نیکیوں میں اور مسائل میں جب کسی کا حکم قرآن و حدیث سے مل جائے تو اس نے اپنی عقل نہیں کھولا، جب تک کہ اس کی تفاصیل، جب تک کہ اس کے رموز و اسرار کسی علماء جید اور کبار سے نہ سن لیں اس کے وجوہات، تو اب ہماری عقل کا دوڑانا اس معاملے میں جائز ہے، یہ ذہن میں رکھیں۔ یہ تو حج کے جب ہو گیا تو یہ حج میں یہ تمام چیزیں واجب۔ اب رہی حج کی سنت، حج کی سنت یہ ہے کہ طواف قدوم، طواف قدوم یعنی جانے کا طواف، سب سے پہلے آنے کا طواف یا جانے کا طواف، دونوں مراد لے سکتے ہیں، طواف قدوم اور اس پر عمل کرنا، یعنی طواف جو ہم کرتے ہیں تو طواف میں سات چکر ہوتا ہے۔ اب سات چکر ہوتا ہے تو سب سے پہلے تین چکروں میں سینہ تان کر چلنا ہے، سینہ اکڑ کر چلنا، اس کو رمل کہتے ہیں۔ حالانکہ دیکھیے وہاں پر اللہ کہہ رہا ہے کہ اکڑ کر چلو، لیکن دوسری اگر قرآن کی آیت آپ دیکھیں گے، لا تمشو فی الارض مرحا، قرآن کہتا ہے لا
زہرا کو. وحی جو ہوتی ہے دو طریقے کی ہوتی ہے، ایک وحی وحی مطلوب ہوا کرتی ہے اور ایک وحی وحی غیر مطلوب ہوا کرتی ہے. وحی مطلوب کا مطلب یعنی وہ وحی جس کی ہم تلاوت کرتے ہیں جیسے قرآن، اور ایک وہ وحی جو اللہ کے نبی پہ اتری لیکن ہم اس کی تلاوت نہیں کرتے ہیں، نبی کریم نے بتا دیا بس ہم نے مان لیا، تو یہ بھی وحی غیر مطلوب جو حدیث کہلاتی ہے، جو حدیث کہلاتی ہے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ اکڑ کر چلنے والا تین چکروں میں یہ وحی غیر مطلوب ہوگا، وہ وحی ہے غیر مطلوب ہوگا، کیونکہ اللہ کا قرآن فرماتا ہے ما یتقو علی ہوا ان ہوا الا وحی یوہا. اے محبوب، آپ کا جو عمل ہوتا ہے، جو بولی ہوتی ہے، وہ خدا کی بولی ہے، جو عمل اور بولی ہے وہ خدا کی بولی ہے. تو اب اس قرآن کی آیت کو عمل کرتے ہوئے وہاں پر اکڑ کر چلنا یہ نبی کریم کی سنت پر عمل ہوگا، یہ نبی کریم کی سنت پر عمل ہوگا جو قیامت تک یہ چلتا رہے گا، قیامت تک یہ چلتا رہے گا. اب علماء فرماتے ہیں، اب علماء کرام فرماتے ہیں کہ اس وقت جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خانہ کعبہ کا تمام کر رہے تھے، خانہ کعبہ کا تمام کفار و مشرکین تھے، ان کو دکھانے کے لیے کہ اسلام حق مذہب ہے، اگر کسی کے اندر دم ہے تو اگر اسلام کی حراست رہے، مگر آج تو سارے مسلمان ہیں، ہر طرف اسلام کا بول والا ہے، پھر بھی ہم اکڑ کر کیوں چلتے ہیں، پھر بھی ہم اکڑ کر کیوں چلتے ہیں؟ تو علماء فرماتے ہیں کہ اگرچہ وہاں پر وجہ کچھ اور تھی، لیکن اگر اس وجہ کو نہ کرتے ہوئے بس کوئی بندے مومن نبی کی سنت پر عمل کر لیتا ہے، اللہ کے نبی اس کو ہاتھ پکڑ کر جنت لے کر جائے. وجہ کچھ بھی ہو، بس یہاں پر یہ دیکھو کہ میرے نبی نے کر دیا، تو جب نبی نے کر دیا تو نبی کے طریقے کو اپنانا ہی من جو دیو رسول فقط عطا اللہ، کہ جس نے رسول کی فرما برداری کر لی اس نے اللہ کی فرما برداری کر لی. آج تک وہ چل رہا ہے. تو بتاؤ یہ طواف کس کی ادا کا نام ہوا؟ نبیوں کی ادا، نبیوں کی ادا کا نام ہوا. اگر کوئی شخص طواف میں صرف چکر لگاتا رہا، چکر لگاتا رہا، کچھ پڑھا بھی نہیں، پھر بھی طواف، کچھ بھی نہیں پڑھا پھر بھی طواف ہے. لیکن طواف کرنے والوں کے لیے چاہیے کہ وہ کعبہ کو نہ دیکھے، یعنی جب وہ طواف کر رہا ہو تو کعبہ کی طرف نظر نہ ہو، بلکہ آپ کی نظر نیچی جھکی ہوئی ہو اور بالکل آرام سے اللہ وحدہ لا شریک کا خوف آپ کے دلوں میں ہو اور طواف کرتے رہے. جب آپ طواف کرنے کے بعد آئیں کہاں؟ حجر اسود کے پاس، تو دور سے استعلام کریں. اگر آپ کو جگہ نہ مل رہی ہو، اگر جگہ مل رہی ہو تو جا کر چوم لیں، جا کر چوم لیں. چومنے کے بعد کیا دل میں تصور رکھیں کہ یہ حجر اسود ہے، حجر اسود جو ہمارے گناہوں کی مشق کرے گا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اور حضرت عمر بن خطاب نے، یہ حدیث بخاری کی بتا رہا ہوں جس کی تفسیر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مقدس صحابی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس حدیث کی تفسیر میں علامہ ابن حجر عسقلانی رحمت اللہ تعالیٰ، جن کی پیدا جن کا وفات 557 میں ہوا، فرماتے ہیں، لکھتے ہیں کہ حضرت عمر بن خطاب، یہ حدیث پہلے میں بخاری کی بتا رہا ہوں، حضرت عمر بن خطاب جا کر حجر اسود کے پاس ٹھہر گئے. ٹھہر گئے، ٹھہرنے کے بعد طواف کر رہے تھے، پہلی چکر میں جا کے حجر اسود کے پاس ٹھہر گئے، اور ٹھہرنے کے بعد کیا فرمایا؟ اے حجر اسود، تیرے اندر کوئی صلاحیت نہیں ہے، تو تو ایک پتھر ہے، میں تجھے اس لیے چومتا ہوں کہ میرے نبی نے چوما. جا کے حضرت، یہ بخاری کی حدیث بیان کر رہا ہوں، حضرت عمر جا کر کھڑے ہو گئے ہاتھ باندھ کر اور فرمایا، اے حجر اسود، تیرے اندر نہ کسی کو تو نقصان پہنچا سکتا ہے، نہ کسی کو فائدہ پہنچا سکتا ہے، میں صرف تجھے اس لیے چوم رہا ہوں کہ تجھے نبی نے چوما ہے. اللہ اکبر. باپ پیچھے باب مدینۃ العلم حضرت علی ٹھہرے ہوئے ہیں. کہا عمر، ٹھہرے آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ کہا میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ پتھر کے اندر صلاحیت نہیں کہ کسی کو نقصان پہنچائے یا کسی کو فائدہ پہنچائے. کہا عمر، ایسی بات نہیں ہے، ایسی بات نہیں ہے، قسم خدا کی میں نے نبی کریم سے سنا ہے کہ یہ پتھر جو ہے کل قیامت میں ایمان والوں کے ایمان کی گواہی دے گا اور کافروں کے کفر کی گواہی دے گا، ایمان والوں کے ایمان کی بھی گواہی دے گا اور کافروں کے
تو جب مکہ میں، بیت اللہ میں، حرم میں کافر کا داخلہ ممنوع ہے تو وہ کس کے کفر کی گواہی دے گا؟ جب مکہ میں یہ بات تو بالکل حق ہے نا بھائی کہ کافروں کے کفر کی بھی گواہی دے گا، اور یہ بات حق ہے کیونکہ بخاری کی حدیث کہہ رہی ہے اس کا ماننا ضروری، تو ایمان والے تو داخل ہوں گے لیکن کافر جب داخل نہیں ہو سکتا تو کس کی گواہی؟ اور گواہی وہی قابل قبول جو اپنی آنکھوں سے دیکھی جائے، گواہی وہی قابل قبول جو اپنی آنکھوں سے دیکھی جائے۔ یہاں پر بیٹھ کر کے میں یہ گواہی نہیں دے سکتا کہ چار مینار پر گواہی ہو رہی ہے، نہیں دے سکتا کیونکہ میں نے دیکھا نہیں، میری گواہی رد کر دی جائے گی، اور وہ گواہی کس کے پاس دے گا؟ وہ پتھر اللہ کے پاس۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے اندر طاقت دیا ہوگا، آنکھ کے دیکھنے کی، کانوں کے سننے کی تو طاقت دیا ہوگا۔ تو میں یہ پوچھتا ہوں جب ایک پتھر کے اندر پروردگار عالم آنکھوں کے دیکھنے کی صلاحیت دے سکتا ہے، کانوں کے سننے کی صلاحیت دے سکتا ہے، کیونکہ وہ پتھر کو میرے نبی نے اپنے ہاتھوں سے کھانے کا کعبہ میں نصب کیا تھا، اس پتھر کو اپنی قسمت پہ ناز ہوگا کہ مجھے میرے سردار کے کعبہ میں نصب کیا، میرے اندر سردار سے نسبت ہونے کی بنیاد پر اللہ نے مجھے طاقت عطا کیا۔ تو سمجھ میں بات آ گئی کہ جس کو میرا نبی چھو لے جب اس کے اندر آنکھوں کی صلاحیت ہو سکتی ہے تو میرے سردار کے اندر کتنی آنکھوں کی صلاحیت ہوگی؟ اس سے تو اندازہ لگاؤ کہ میرے سرکار کتنے قدرت والے ہوں گے۔ مگر میں آ رہا تھا کہ کافروں کے کفر کی گواہی دے گا اور ایمان والوں کے ایمان کی گواہی دے گا، تو آؤ اسی لیے میں کہتا ہوں کہ کسی کے جبے کو دیکھ کر مسلمان نہ سمجھنا، کسی کے کرتے کو دیکھ کر مسلمان نہ سمجھنا، بلکہ بعض لوگ ایسے بھی ہوں گے جن کے چہرے پہ ایمان تو ہوگا لیکن ان کا دل ایمان کی روشنی نہیں پائے، ہم نہیں دیکھ سکتے، لیکن جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا محبت والا ہوگا، چاہنے والا ہوگا، عقیدت والا ہوگا، وہ تو چھان کر دیکھے گا کہ یہ ایمان والا ہے یا نہیں، اور یہ بات بالکل حق ہے۔ تو بتا کیا چلا کہ اگرچہ خانہ کعبہ عبادت کا سب سے پہلا مرکز ہے لیکن سنو، صرف کرتا پہن لینے سے یا طواف کر لینے سے مومن نہیں کہلاتا، جب تک کہ تمہارے سینوں میں نبی کی محبت نہیں ہوگی تم لاکھ حج کر لو، لاکھ عبادت کر لو، لاکھ قرآن پڑھو، لاکھ حدیثیں بیان کر لو، لیکن جب تک تمہارے سینوں میں نبی کی محبت نہیں تو یہ قرآن پڑھنا بھی تمہارے حلق سے نیچے نہیں اترے، اتنا ذہن رکھنا۔ تو بات یہ چل رہا تھا کہ طواف محرمان کرنا یہ نبی کی ادا کا نام ہے، یہ سنت ہے، سنت ہے طواف میں رمل تین چکروں میں سینہ تان کر چلنا۔ آپ یہ مت سمجھنا کہ وہ تین چکر میں وہاں سینہ تان کر چل رہے ہیں تو یہاں بھی چلے، نہیں، وہاں یہ خاص ہے اور وہ نبی کی ادا کو بتانا مقصد تھا کہ محبوب میں تجھے تمام امتیوں کی اداؤں میں اپنے پاس رکھوں گا، اگر کعبہ میں آئیں گے تو تیری ادا کے ساتھ آئیں گے، مینا پہ جائیں گے تو تیری ادا کو استعمال کریں گے، میدان عرفات میں دعا کریں گے تو تیری ادا شامل ہو جائے گی، اگر مدینہ میں جا کر تیرے معاہدے کی طرف جا کر دعائیں کریں گے اس میں بھی تیری ادا آئے گی۔ یعنی میں نے کائنات کو جو بنایا وہ کائنات کو بنانے کے بعد ایک مقصد حاصل کر لیا، وہ مقصد یہ تھا کہ کائنات کے چلنے چلنے میں چلنے چلنے میں جب تیرا جلوہ نظر آئے گا تو لوگ ان تیری روشنی سے جب اپنے دل کو روشن کریں گے اور اس روشنی کو جب کائنات کے ذروں میں پھیلائیں گے تو اس ذروں سے محمد رسول اللہ کی صدائیں بلند ہوتی چلی جائیں۔ یہ مقصد تھا حج کا۔ تو یہی مقصد جب انسان اپنے سینوں میں بساتا ہے تو اسی مقصد کو لے کر انسان حج کرنے کے لیے جاتا ہے، ایسے ہی مقصد کو امام مالک نے اپنے سینوں میں بسایا تھا۔ کیا بسایا تھا؟ امام مالک کا نظریہ دیکھو، حج کرنے کے لیے جاتے ہیں، ہم جاتے ہیں حج کرنے کے لیے، پتہ نہیں بس یہ سوچتے ہیں کہ جلدی سے حج ہو جائے۔ امام مالک اللہ اکبر کبیرہ، جب چنتا میں قدم رکھتے، امام مالک کا واقعہ بیان کر رہا ہوں جو اپنی کتاب میں لکھتے ہیں، چنتا میں جب قدم رکھتے تو زمین پہ لوٹنے لگتے، زمین پہ لوٹنے لگتے اور درو دیوار کو پوچھ پوچھ کر ان کے دھوئے کو کھانے لگتے اور منہ میں لگانے لگتے۔ ان کے ساتھیوں نے پوچھا آپ وقت کے امام ہیں ایسی حرکت؟ کہا مجھے معلوم ہے کہ میں وقت کا امام ہوں، لیکن کیا تم نے یہ فرمان نہیں سنا کہ جو ہوا جو گرد و غبار نبی سے ٹچ ہو جائے، ذرا بہت بڑی بات کر رہا ہوں،
جو گرد و غبار جو ہوا نبی سے نچ ہو جائے اور پھر وہ ہوا کسی گنہگار کو لگ جائے یا پھر وہ مٹی کسی گنہگار کو لگ جائے اللہ اس کے اوپر جہنم کو حرام فرما دیتا ہے. اللہ اس کے اوپر جہنم کو حرام فرما دیتا ہے. میں تو جہنمی ہوں مگر میری قسمت پہ ناز یہ ہے کہ میں نبی کے شہر میں آیا ہوں. ہو سکتا ہے میں جو زمین پہ لیٹ رہا ہوں یہ مٹی نبی کو چھوئی ہوگی یا یہ ہوا نبی کو چھوئی ہوگی, تو میں اس لیے لوٹ رہا ہوں کہ میرے پورے جسم میں نبی کے چھوئی ہوئی ہوا یا نبی سے چھوئی ہوئی مٹی اگر میرے جسم میں لگ جائے تو میری نیکی ایک طرف وہ میں نیکی کا دعائی نہیں دیتا یا قرآن پڑھنے کی دعائی نہیں دیتا یا مسئلے بیان کرنے کی دعائی نہیں دیتا یا نمازوں کو میں سفارش نہیں بناؤں گا. اگر کل قیامت میں مجھ سے پروردگار عالم پوچھے گا اے مالک تو کیا لایا ہے, تو میں خدا کی بارگاہ میں اپنا ہاتھ دکھا کر کہوں گا مولا اس ہاتھ میں نبی سے چھوئی ہوئی گردوں کو بار لے کر آیا ہوں, اس جسم میں نبی سے چھوئے ہوئے وہ احسان لے کر آیا ہوں جس احسان کو نبی کریم نے میرے سینوں میں بسا کر رکھا ہے. مجھے یقین ہے پروردگار کتنی بڑی عظمت ہے. آج نبی کی محبت کا ہم دھم کرتے ہیں, کہتے ہیں ہم نبی سے محبت کرنے والے ہیں, ہم نبی کے نقش قدم پر چلنے والے ہیں. ہر کوئی دعویٰ کرتا ہے, سنی ہو دعویٰ کرتا ہے, تبلیغی جماعت ہو دعویٰ کرتا ہے, اہل حدیث ہو دعویٰ کرتا ہے, مگر بتاؤ اصل دعویٰ کب ثابت ہوگا؟ جب تم وہ کردار پیش کرو گے, جب وہ تم کردار پیش کرو گے. اور کردار زبانوں سے پیش نہیں کیا جاتا, اداؤں سے دکھا جاتا ہے. کردار جو ہے زبانوں سے نہیں اداؤں سے دکھا جاتا ہے. آپ کی ادا اگر محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی ادا کی طرح ہوگی تو قسم خدا کی ہمیں یقین ہے کہ ان اداؤں میں بھی جب نسبت مصطفیٰ شامل ہو جائے گی تو وہ عبادت کا مقصد اور عبادت کا منبع ہی کچھ الگ ہو جائے گا. یہ بھی چیز ہے بتا رہا تھا رمل چکر لگانا, چکر لگانے کے بعد چار چکر مکمل کرنا, چار چکر مکمل کرنے کے بعد استلام کرنا ہے. استلام کرنا ہے یعنی استلام اسے کرتے ہیں دور سے یا کسی کو اگر جگہ مل گئی ہو تو جا کر چھو لے, یہ سنت ہے. اور آگے آئیے طواف زیارت میں بھی رمل کرنا, یعنی جو زیارت کا طواف ہوتا ہے بعد میں قربانی کرنے کے بعد جو زیارت کا طواف کرتے ہیں اس میں بھی تین چکر رمل سے کرنا, کیونکہ ہم واپس آ رہے ہیں. نبی کریم نے بھی ایسا کیا اور چار چکر بالکل نارمل انداز. اور فرمایا کہ سنت میں سے جو صفا اور مروہ آپ دیکھے ہوں گے کوئی بھی حج کرنے کے لیے گیا ہوگا یا نہیں گیا ہوگا تو وہاں پر کیا ہے ہری بتی لگی ہوئی ہے, ہری بتی لگی ہوئی. تو ہری بتی جہاں سے جہاں تک لگی ہوئی ہے وہاں پر تیزی سے چلنا, وہاں پر کیا ہے تیزی سے چلنا, دوڑنا نہیں دوڑنا نہیں بلکہ تیزی سے چلنا. یا یہ بھی کیا ہے تیزی سے اس جگہ پہ چلنا, یہ بھی سنت ہے. اور ایام منا میں رات گزارنا یعنی پوری رات منا جو منا کا جو ایام ہوتا ہے تو میدان جو منا کا میدان ہے وہاں پر رات گزارنا یہ بھی سنت ہے. اور طلوع شمس یعنی رات گزار لیے فجر کی نماز پڑھ لیے سورج طلوع ہو گیا تو سورج طلوع ہونے کے بعد منا سے عرفات کی طرف جانا یہ سنت ہے طلوع شمس کے بعد. اور اس کے بعد طلوع شمس سے پہلے مستلفہ سے منا کی طرف جانا, یعنی کوئی شخص اگر مستلفہ میں ہے تو آپ کیا کریں فجر کی نماز جا کے مستلفہ میں پڑھیں, یعنی طلوع شمس سے پہلے مستلفہ کی طرف جانا یہ بھی سنت ہے. اور حج میں یہ تو سنتیں ہو گئی, اور بعض چیزیں جو حج میں منع ہیں جس کو ہم حج کے علاوہ تو کر سکتے ہیں لیکن حج کے درمیان نہیں کر سکتے وہ کون سی چیزیں ہیں؟ وہ یہ ہے عمل زوجیت کرنا. عمل زوجیت یعنی میاں بیوی ایک دوسرے کے ساتھ نہیں رہنا, یہ عمل زوجیت کرنا بھی حرام. بال کاٹنا یہ بھی حرام ہے, یعنی کوئی کہیں کا بھی بال ہو چاہے سر کا ہو یہ مونچھ ہو کوئی بھی بال ہو بال کاٹنا یہ بھی حرام. ناخن کاٹنا یہ بھی حرام. خوشبو لگانا چاہے وہ عطر ہو عود ہو کوئی بھی عطر ہو کوئی بھی خوشبو وہ بھی حرام. سر اور چہرہ ڈھانپنا مردوں کے لیے بتا رہا ہوں سر اور چہرہ ڈھانپنا, عورتوں کے لیے اجازت ہے کہ پورا ڈھانپ لے صرف چہرہ کھلا ہے صرف چہرہ کھلا ہے. اور سیدھا ہوا کپڑا پہننا چاہے حج میں یا عمرہ.
دوسرے محرم کا سر موڑنا، یعنی کوئی شخص آیا عمرہ کر کے ذرا میرا سر موڑ لو، تو اس کا سر بھی موڑ نہیں سکتے اگر آپ حج کرنے کے لیے جائیں، تو کسی دوسرے محرم کا سر موڑنا. اور حرم میں یعنی جو حرم کا ایریا ہے اس حرم کے ایریے میں شکار کرنا، چاہے کوئی بھی چیز کو شکار کرنا، اور شکار کے پے در پے ہونا، یعنی شکار بھی کرنا یا کسی کو اشارہ کر کے بتانا شکار کی طرف، یہ چیزیں بھی کیا ہے حرام. اب یہ چیزیں آپ کے سامنے بیان کر دی، یعنی اس کی سنتیں، اس کے واجبات، حج کے احکام، یہ چیزیں آپ کو بتا دی گئی. اب آپ کو یہ بتایا جا رہا ہے، ذہن میں رکھیے، بس یہی تک پر گفتگو تھی، انشاءاللہ اگلا اتوار اس سے آگے بیان کروں گا. میں بتا رہا ہوں اس کو کچھ ذہن سے سوچیے، وہ یہ ہے کہ ہم جب حج کرنے کے لیے جاتے ہیں تو یہ حج یاد ابراہیم اور یاد اسماعیل، حضرت اسماعیل اور حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی یاد ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں ان دونوں انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام نے وحدت الہی کا مرکز ہمارے لیے بیان کروایا. تو جب کوئی بندہ سیاح رکھنا، آج ہم تمام کے لیے بھی یہ ایک درس ہے کہ جب کوئی بندہ اللہ رب العزت کے لیے اپنی ساری چیزیں وقف کر دیتا ہے، اپنی ساری چیزیں، اپنی ضروریات کو، اپنی تمام چیزوں کو پروردگار عالم کے لیے وقف کر دیتا ہے، اللہ رب العزت کے لیے اپنی زندگی کو صرف کر دیتا ہے، تو پروردگار عالم اس کو قیامت تک بلند و بالا فرماتا ہے، قیامت تک بلند و بالا. حضرت آدم علیہ السلام نے اپنی زندگی کو پروردگار عالم کے لیے وقف کر دیا تو کتنا بڑا مقام ملا کہ فرشتوں نے ان کو سجدہ کیا، فرشتوں نے سجدہ کیا. اور جتنے بھی انبیاء کرام ہیں، حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت عیسیٰ علیہ السلام، آج بھی تمام مسلمان ان کو نبیوں کے نام سے ذکر کرتے ہیں. تو علماء فرماتے ہیں کہ جب کوئی بندہ مومن اپنے جسم کو، اپنی روح کو فنا فی اللہ کر دیتا ہے، یہی چیز بتانا آ سکتا، فنا فی اللہ یعنی اللہ کی یادوں میں، اللہ کے یادوں میں اپنے آپ کو ڈبا لیتا ہے، تو اللہ اس کو اتنا بلند کرتا ہے، اتنا بلند کرتا ہے کہ قیامت تک اگر اس کے ہزار دشمن پیدا ہو جائیں پھر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی حفاظت اپنے ذمے میں لے لیا کرتا ہے، یہ چیز بتانا مقصد ہے اپنے ذمے میں. جیسے دیکھو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ میں بھیجا تو تمام کفار و مشرکین ان کے دشمن تھے، مگر آپ قربان جاؤ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک گھر میں آرام فرماتے، تمام کفار مکہ تلواریں تمیز لے کر نبی کو مارنے کے لیے آگئے، حضرت علی بھی ساتھ تھے، تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنے بستر پر سلا دیا. سلانے کے بعد یہ کہا علی صبح اٹھنا، اٹھ کر کے مکہ میں تمام چیزیں جس کا جو جو چیزیں ہیں مار دیا. اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حضرت جبرائیل آئے، آ کر سورہ یاسین کی کچھ آیت دی، آیت دی، اور آیت دینے کے بعد فرمایا کہ یہ محبوب آپ اس کو پھینک دیں، آپ اس کو کفار مکہ پر پھینک دیں، جن کے اوپر یہ چیزیں پڑی وہ لوگ اندھے ہو گئے، نبی کو دیکھ نہ سکے. اس کے پھینکنے کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا وما رمیت اذ رمیت ولکن اللہ رمی، اے محبوب آپ نے نہیں پھینکا جو آپ نے پھینکا. دیکھنا ذرا آیت میں ڈسٹینس دیکھنا، سب سے پہلے کیا فرما رہا اللہ، اے محبوب آپ نے نہیں پھینکا جو آپ نے پھینکا، ولکن اللہ رمی، لیکن اللہ نے پھینکا. اس کی تفسیر میں امام بخاری اپنی کتاب شرح بخاری شریف میں اشارہ فرماتے ہیں کہ جب کوئی بندہ مومن اللہ کی یادوں میں نوافل کے ذریعے اپنا قرب حاصل، اللہ کا قرب حاصل کر لیتا ہے، نوافل پڑھ کر، عبادت کر کے اللہ کا قرب حاصل کر لیتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس بندے کو اتنا قریب کر لیتا ہے کہ اس کا ہاتھ بن جاتا ہے، اس کا ہاتھ بن جاتا ہے، اس کا پیر بن جاتا ہے، اس کی زبان بن جاتا ہے، اس کی آنکھ بن جاتا ہے. اس کی تفسیر میں ابن حجر اسقلانی فرماتے ہیں کہ ہاتھ پیر زبان بننے کا مطلب کیا ہے، مطلب یہ ہے کہ وہ جو کام کرتا ہے وہ رضا الہی میں کرتا ہے، جو بولتا ہے وہ رضا الہی میں بولتا ہے، جو دیکھتا ہے اللہ اس سے راضی ہو جاتا ہے. تو مطلب یہ ہے کہ اب اللہ تبارک و تعالیٰ کے حفظ و امان میں رہا کرتا، حفظ و امان میں رہا کرتا، مگر بشرطے کہ اپنی زندگی کو فنا فی اللہ کر لو. اپنی زندگی کو کیا ہے؟ فنا فی اللہ کر لو. کہ جب آپ اپنی اداؤں کو فنا فی اللہ کر لو گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں اپنا قریب کر لیتا ہے. اور فنا فی اللہ کرنے کا سب سے پہلا ذریعہ یہ ہے کہ تم اپنے آل و اولاد، اپنے خاندان، اپنے تمام
وہاں پر کسی عربی کو کسی اجنبی میں فضیلت نہیں ہوگی، کسی سندھی کو کسی خاندان کی دعا ہی نہیں دیا جائے گا، سب ایک ہی لائن میں کھڑے ہو جائیں گے، ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز، نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نواز۔ اگر تم اللہ کے محبوب بندہ بننا چاہتے ہو تو تم سب سے پہلے اپنے آپ سے تکبر کو نکالو، گھمنڈ کو نکالو، کیونکہ جب تک تکبر نہیں نکلے گا تمہاری عبادت نہیں ہوگی، اور حج یہی تکبر کو نکالنے کا سب سے پہلا مرکز ہے کہ انسان جب حج کرتا ہے تو تکبر دور ہو جاتی ہے اور بتایا جاتا ہے کہ اے مسلمانوں تم آئے تھے خدا کی بارگاہ میں، تو جب تم جاؤ گے قبر میں تو اب سے تم اس کی پریکٹس کر لو کہ دو کپڑے احرام کے پہن لو اور وہ کپڑے ایسے ہو جو کپڑے کے تمہیں موت میں دیے جائیں، یہ وجہ ہے۔ اور جب تکبر نکل جائے گی تو انسان کا ذریعہ معاش، اور ذریعہ معاش یعنی حرام کمائی سے بھی وہ انسان دور ہوتا چلا جائے گا۔ علماء فرماتے ہیں کہ انسان حرام کمائی کب کماتا ہے، یعنی انسان کے اندر حرام کمائی کی بھوک کب پڑ جاتی ہے، انسان چوری کب کرتا ہے، انسان ڈاکہ کب ڈالتا ہے، انسان اسنیچنگ کب کرتا ہے، جب اس کے دل سے خوف الہی اور اس کے دل سے اپنے بڑوں کی عزت اور اس کے دل میں جب تکبر پیدا ہو جاتی ہے نا، تب انسان یہ برائیوں کی طرف اپنا قدم رکھتا ہے۔ تو آج ہم آپ کو یہی بتانا کا مقصد یہی ہے کہ حج کا جو فلسفہ ہے وہ حج کا فلسفہ یہ ہے کہ تم ہمارے محبوب بندوں کو یاد کرتے رہو۔ حج کا فلسفہ اللہ کیا فرماتا ہے کہ اپنے محبوب بندوں کو یاد کرتے رہو۔ کون سے محبوب بندے، ورنہ بتاؤ چکر لگانا کون سی عبادت، میدان عرفات میں ٹھہرنا کون سی عبادت، مینا میں رہ کے سونا کون سی عبادت ہے؟ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ جو اپنے بندوں سے حج کروایا اس کی وجہ یہی ہے کہ جتنے بھی محبوب بندے ہیں جب ان کو تم یاد کرتے رہو گے تو اسی محبوب بندے کے تحت جو تمہیں ہندوستان میں روزی دی جاتی تھی، اب ایک دن آیا ہے کہ اس محبوب بندے کو تم یاد کرو، یہی وجہ ہے۔ تو مسلمانوں آپ کو حج کی سنتیں نوافل بتا دی گئی، انشاءاللہ اگلے اعتبار میں احرام کیسا ہونا چاہیے، کس انداز کا ہونا چاہیے، اور میقات کہاں سے کہاں تک ہے، انشاءاللہ اگلے اعتبار میں بیان کیا جائے گا۔ پروردگار عالم کی بارگاہ میں دعا ہے کہ مولا کریم ہم تمام کو صحیح راستے پر چلنے